سامعین کرام, میرا آج کا ٹاپک آج کا بات. آج کا پاکستان سے مراد دوبارہ ابھرتا ہوا پاکستان, روشن خیال پاکستان, کابندہ پاکستان, ترقی کرتا ہوا پاکستان, تبدیل ہو رہا ہے پاکستان. جی ہاں جناب, پھر میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کس طرح سے پاکستان بدل رہا ہے, کہ اب بن رہا ہے قائد کی آرزوؤں والا پاکستان, وہ پاکستان کے جس میں دہشت گردوں نے علاقہ کے لیاری کے نوجوانوں کو اپنے ساتھ استعمال کیا جائے, لیکن انہی نوجوانوں میں سے نوجوان فٹ بال چیمپئنز بن جائے, یہ کہلاتا ہے آج کا پاکستان. وہ پاکستان دہشت گردوں کی لاکھ کوشش رہی کہ پاکستان کا نام دنیا کے نقشے ہی سے مٹا دیا جائے, لیکن اس کے باوجود پاکستان کی فوج دنیا کی اعلیٰ ترین فوج بن کر کھڑی ہو جائے, پھر یہ کہلاتا ہے. Gracias.